ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے ایسا تجھے خالق نے طرحدار بنایا کہ یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا یوسف کو تیرا کونین بنا گئے سرکار کی خاطر کونین بنا سرکار کی خاطر اور کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنا سرکار بنایا اور طلعت سے زمانے کو پرنوار بنایا طلعت سے زمانے پرنوار بنایا نگہت سے گلی کوچوں کو گلزار بنایا پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا